فرشتوں نے خبر مجھ کو دی ہے, وہاں پر علی سے ملاقات ہوگی. جب سے سنا ہے عجب ایک خوشی ہے, مجھے موت سے ہی محبت ہوئی ہے. علی ساتھ ہو تو یتیمی کا کیا ڈر, یتیموں کی خاطر علی آسرا ہے. مجھے مال و زر کی تمنا نہیں ہے, ملے عشق ہے در خزانہ یہی ہے. علی